بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آپ دیکھ رہے ہیں حکمت 892 ٹی وی چینل. ایسے میرے دوست جو کیمیا گری کا شوق رکھتے ہیں ان کے لیے ایک نایاب نسخہ پیش کر رہا ہوں. یہ ایک سینے کا راز ہے. توتیا سبز یعنی نیلا توتا کا کشتہ باوزن باکنٹ اور بالکل سفید, ایسا نسخہ آج میں آپ دوستوں کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. دوستو اگر میرا چینل, میری ویڈیو جو اپلوڈ ہو رہی ہیں آپ کو اچھے لگیں تو میرے چینل حکمت 892 ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں. دوستو اس چینل کو چلانے کا میرا مقصد صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہے, صرف خلق خدا کی خدمت کرنا ہے. دوستو آپ بھی میرا ساتھ دیجئے اور میرے حوصلہ افزائی کے لیے میرے چینل حکمت ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور دوسرے دوستوں کو میری ویڈیو شیئر کریں تاکہ آپ بھی اس نیک کام میں ہو جائیں. دوستو یہ آج میں جو نسخہ پیش کر رہا ہوں یہ تین حصوں میں ہے, اسکرین پہ آپ دیکھ رہے ہیں. اچھی طرح سے نوٹ فرما لیں, پہلے اس چیز کو سمجھ لیں. پھر بھی اگر کسی دوست کو یہ چیزیں سمجھ میں نہ آئے تو وہ میرا دوست مجھ پہ کال کر کے بھی پوچھ سکتا ہے. آج کا جو کشتے کی تیاری ہے تین حصوں میں, اس کو اچھی طرح سے ذہن نشین کریں. دوستو واضح رہے کہ میرا کام تھا, صرف میرا اتنا ذمہ ہے کہ یہ کشتہ تیار کرنے کا طریقہ آپ کو بتانا تھا, میں نے بتا دیا ہے. اب جو اس کے آگے کرو گے آپ خود اس کے ذمہ دار ہوگے. دوستو یاد رکھنا یہ کشتہ دابو کا کام مکمل دے گا. نمبر دو یہ کشتہ زنگار دیتا ہے لیکن باگ کرنٹ مکمل ہے. اب آگے اس کشتے سے جو بھی کام لوگے وہ میرا ذمہ نہیں ہے, وہ آپ کا ذمہ یہ ہے. دوستو میرا مشورہ یہ ہے, بہتر یہ ہے کہ آپ اس کیمیا گری سے سونا اور چاندی بنانے کے چکر میں نہ پڑیں تو بہتر ہے. دوستو یہ میرا آپ کے لیے مشورہ تھا, مجھے دعا میں یاد رکھنا اور اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.